وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ کفار پر وہ سخت کرنے والے ہیں تو وہ کسے کافر جو کفار سے بھاگتے تھے بھائی اس کا بات کا بتاؤ جو کفار پر سخت نہیں تھے کو یہودیوں سے محبت دوستی تھی کفار سے بھاگتے تھے ان کا بتاؤ تو پر وہ تو اس آیت میں شامل نہیں ہے نا مجھے بتائیں ابوبکر عمر دونوں بھاگے خیبر میں یہود سے بھاگے گئے بھاگ گئے بالکل بھاگے پہلے آپ تو آپ چلے اشدہ علی الکفار کفار پہ شدید ہیں آپ ابو بکر عمر کے ایک شدت دکھائیں نا کفار سے کہ کہاں پہ انہوں نے کوئی کفار سے لڑے ہیں کوئی جنگ کی ہے کچھ بتاؤ ہمیں جی جی آپ نے کہا کہ انہوں نے جہاد نہیں کیا دکھاؤ جہاد دکھاؤ خیبر میں وہ بھاگے تھے تو یہ جہاد نہیں ہے آپ کہتے ہیں جو بھاگے تھے کہتے ہیں اسے جہاد کیا سبحان اللہ دوسرا بات ہے جہاد کی تو نکلے جو بھاگے کہتا ہے یہ جہاد اور بھاگنا جہاد نہیں ہے اے طلحہ بھاگنا جہاد نہیں ہے بھاگنا جو ہے وہ یہ بیعت کو توڑنا شیخ صاحب طلحہ بھائی آپ اپنی کتاب سے دیکھو طلحہ بھائی اپنی کتاب میں جا کے ریسرچ کرو میدان جہاد میں نکلنا جہاد نہیں ہے منافقین بھی آتے تھے نا جہاد کے لیے آتے تھے کیا تاکہ مال غنیمت مل جائے جی بولیں بولیں اشدہ علی الکفار بھائی اب یہ ثابت کرے گا ابو بکر عمر اشدہ علی الکفار تھے بھائی کہتے ہیں باگ کے انہوں نے جہاد کیا بھائی یہ اب یہ پہلی دفعہ یہ ڈرامہ سن رہے ہیں بھائی کہ باگنا بھی جہاد ہوتا ہے باگنا بھی جہاد ہوتا ہے بھائی سبحان اللہ آپ ہنس رہے ہیں میں آپ سے آپ نے پہلے کہا کہ وہ غزوہ خبر سے بھاگے تھے میں آپ سے کہہ رہا ہوں غزوہ خبر میں وہ پھر میدان میں اترے تھے کہ نہیں بعد میں یہ ہے اوئے بھائی بھاگ گئے تھے بھاگ گئے تھے چلیں آپ ان کا کوئی دیکھ بھائی صاحب بھاگے نہیں تھے میں ابھی میں دوبارہ کہتا ہوں دیکھ اشدہ علی الکفار میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ ابو بکر کا کوئی بھی آپ دکھائیں کہ کسی جنگ میں اس نے تیر مارا ہو پتھر مارا ہو ٹھیک ہے نا نیزہ مارا ہو یا عمر نے کسی جنگ میں ایسے کوئی تیر پتھر کچھ کوئی بہادری دکھائیں گے کہ ان کے کفار کے ساتھ یہ شدید تھے جی بسم اللہ خندق میں دکھائیں بدر میں احد میں حنین میں کسی بھی جنگ غزوے میں فتح مکہ کے وقت کسی بھی چیز دکھائیں نا پلیز شدت کے صرف معنی چلے بھائی چلے آپ شیخ کہاں آپ پڑھتے کہاں ہو طلحہ صاحب میں پڑھتا ہوں یہ الگ بات ہے آپ کا دیکھ پتر ہے آپ بتائیں نا طلحہ بھائی آپ پڑھتے کہاں کس مدرسے میں ہیں مدرسے کا کیا نام ہے مدرسے کا چھوڑ دے آپ مجھے نہیں جواب نہیں دیں گے جواب نہیں دیں گے بھائی Thank you.